کرنا چاہیے کہ <سلام> سبق پڑھو پھر تو صداقت کا عدالت کا صحابت کا سبق پڑھو پھر تو صداقت کا عدالت کا صحابت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا اور نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندی مسلمانوں تمہاری داستان بھی نہ رہ جائے گی داستانوں میں آج ہم تمامی حضرات کو جو سب سے زیادہ ضرورت ہے اور ہم اپنے حالات کو بدلیں یہی سب سے زیادہ آج ہم تمامی حضرات کی ریکوائرمنٹ ہے تو سوال یہ ہے کہ کی کیا ہم اپنے حالات کو اللہ کے مدد کے بنا بدل سکتے ہیں نہیں اپنے حالات کو اللہ کی مدد کے بنا نہیں بدل سکتے تو کیا اللہ تبارک تعالی نے ہمارے حالات کو بدلنے کے لیے ہم سے وعدہ لیا ہے اللہ تبارک تعالی سور رات میں ارشاد فرماتا ہے کہ میں کسی بھی قوم کے حالات کو جب تک نہیں بدلوں گا جب تک نہیں بدلوں گا جب تک کہ وہ اپنے حالات خود نہ بدل لے جب تک وہ اپنی نیت کو نہ بدل لے جب تک وہ اپنے تھوٹس آئیڈیالوجی کو نہ بدل لے تب تک میں ان کے حالات کو نہیں بدلوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کنتم خیر خیر امتی اخرجک لمناس تعمرون بالمعروف کہ ہم نے تجھے اچھی امت بنایا تاکہ تم لوگوں تک بھلائی پہنچاؤ تاکہ تم لوگوں تک بھلائی پہنچاؤ آج ہم تمامی عضرات کی سب سے بڑی جو غلطی ہے ہم مسلمان پوری دنیا کو تو بدلنا چاہتے ہیں لیکن اس چیز کو نہیں بدلنا چاہتے جس چیز کی ہمیں سب سے زیادہ ضرورت ہے یعنی خود کو نہیں بدلنا چاہتے خود کو نہیں بدلنا چاہتے یہی ہماری سب سے بڑی ضرورت ہے پوری دنیا کو ہمارے اندر بدلنے کی مثاث نہیں ہے لیکن خود کو بدلنے کی ہمارے اندر طاقت ہے اگر ہم چاہیں تو خود کو بدل سکتے ہیں پوری دنیا کو تو ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے کہ ہم بدل ڈالیں لیکن خود کو بدل دیں رحمت اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا کل ہوشیار تھا تو پوری دنیا کو بدلنا چاہتا تھا لیکن آج میں عقل مند ہوں تو خود کو بدل رہا ہوں خود کو بدل رہا ہوں بڑی افسوس کے ساتھ میں ایک بات آپ سے کہنا چاہ رہا ہوں اور میں آپ کو بتا دوں میری نوا میں نہیں ادائے محبوبی میں یہاں کسی کے دل کو خوش کرنے کے لیے نہیں کھڑا ہوا ہوں آپ کو کچھ باتیں بتانی ہے میری نوا میں نہیں کہ بانگے سورہ اسرافیل دل نماز نہیں ہے تو اسرافیل علیہ السلام جو سور پھونکیں گے جو قیامت آئے گی وہ دل نماز نہیں ہے بہت ہی زیادہ خطرناک ہے بہت ہی زیادہ خطرناک ہے آج میں بڑے ہی افسوس کے ساتھ آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ آج سوسائٹی کو مسلمانوں کی ضرورت ہی نہیں رہی آج ہمارے ماحول کو مسلمانوں کی ضرورت ہی نہیں رہی ایک دور تھا کہ پوری دنیا کے لوگ ہم سے آ کر کے زندگی جینے کا سلیمہ سیکھتے تھے ہم سے آ کر کے اٹھنے بیٹھنے کا بات چیت کرنے کا ملاقات کا رشتے داری کا وفاداری کا حکومت و بھائی چانگی کا لوگ ہم سے سلیقہ سیکھتے تھے اور پھر اس کے بعد میں اپنے قوم کو بتاتے تھے اب وہ قوم جو ہم سے سلیقہ سیکھتی تھی آج وہ قوم ہمیں سکھانے لگی ہے آج وہ قوم ہمیں سکھانے لگی ہے کیوں ہم نے اپنے نبی کے احکامات کو بلا دیا ہم نے اپنے آقا کے حکموں کو

نہیں مٹا پائیں گے اور انگریزوں کی بات کو اقبال نے اپنی زبان میں کہا کہ یہ فاقہ کش ہے موت سے ڈرتا نہیں ذرا یہ فاقہ کش ہے موت سے ڈرتا نہیں ذرا روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو روح محمدی اس کے بدن سے نکال دو روح محمدی کیا ہے سنو پیارے ہمارے اندر جو کلچر تھی ہمارے اندر جو رضیہ تھا ہمارے اندر جو ہمارے آقاوں کی صفت تھی ہمارے اندر جو ہماری زبان میں جو مٹھاس تھی ہمارے پاس جو محبوبانہ انداز تھا ہمارے پاس جو دلکش اور دل نماز انداز تھا ہمارے پاس کہ اگر ہم چلتے تھے تو ہمارے آقا کی سنت جھلکتی تھی اگر ہم اٹھتے بیٹھتے تھے تو ہمارے آقا کی سنت پر کام ہوتا تھا آج ہمارے درمیان سے اس چیز کو نکال دیا گیا ہے یہ کھڑے ہو کر کے پانی پینا آپ کو کس نے سکھایا ہے چمچے پھرتے کھانے کھانا آپ کو کس نے سکھایا ہے یہ آپ کے گھروں میں ناچ اور ڈرامے کا رواج کہاں سے آیا ہے مجھے خواجہ نہیں, نہیں نہیں یہ سرکار خواجہ غریب نواز کا رویہ نہیں ہے یہ سرکار خواجہ غریب نواز کا طریقہ نہیں ہے بلکہ سرکار خواجہ غریب نواز تو مسلح بچھاچے تھے اور پھر اس کے بعد میں سر کو سجدے میں رکھ کر کے اور اللہ تبارک و سے دعا کرتے تھے اے مولا یہ قوم بھٹکتی چلی جا رہی ہے مولا اس قوم کو سیدھے راستے پر لیا پھر اس کے بعد میں سرکار غریب نماز جدھر نکلتے تھے انگلی کے اشارے پر لوگ کلمہ پڑھتے ہوئے نظر آتے تھے انگلی کے اشارے پر لوگ کلمہ پڑھتے ہوئے نظر آتے تھے آج ہم اپنی پوری زندگی گزار لیتے ہیں ہم پر لوگ تانہ کشی کرتے رہتے ہیں ہم سے عدد سیکھنے کی بات تو بڑی دور کی ہے لوگ ہم سے ٹھیک طریقے سے بات کرنے کی نیرازی نہیں ہے میں ایک چھوٹا سا مثال آپ کو دے دوں کہ اگر جو ہمارے گھر میں کوئی کرسی ٹوٹ جائے فریج خراب ہو جائے یا کوئی سامان خراب ہو جائے جس کی ہمیں ضرورت نہیں تو ہم اس کو کیا کرتے ہیں باہر پھینک دیتے ہیں گھر سے باہر نکال دیتے ہیں جس کی ہمیں ضرورت نہیں ہوتی سوسائٹی نے بھی آج ہمارے ساتھ یہی کیا آج مسلمانوں کے پاس کوئی ایسا فنڈامنٹل نہیں ہے کچھ ایسا آئٹم نہیں ہے کچھ ایسا ان کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے کہ جس کے وجہ سے مسلمانوں کو سوسائٹی میں رکھا جائے مسلمانوں کو میں رکھا جائے نکال دیا گیا انہیں جو کام ہم ٹوٹے ہوئے فریج کے ساتھ میں کرتے ہیں جو کام ہم ٹوٹی ہوئی کرسی کے ساتھ میں کرتے ہیں آج پوری دنیا نے وہ کام ہمارے ساتھ کیا ہے ہمارے ساتھ اس میں ہماری سب سے بڑی غلطی ہے کیونکہ آج ہم سوسائٹی کے بینیفیکٹر نہیں بینیفیشریز بن چکے ہیں آج ہم ہاں سوسائیٹی کے کنٹریبیوٹر نہیں کنزیومر بن چکے ہیں میرے آقا کی حدیث ہے مبارکہ ہے میرے آقا نے انشاءت فرمایا کہ دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے آپ اپنے زندگی میں دیکھائیں آپ دنیا کو کیا دے رہے ہیں آپ دنیا سے کیا لے رہے ہیں آپ دیکھیے اپنے اندر جھاپ کر کے دیکھیے سنو پیارے ہمارے دینے والے ہاتھ جب تھے جب ہمارے اندر سرکار غریب نواز کی عادت موجود تھی ہمارے ہاتھ دینے والے جب تھے جب ہم سرکار آلہ حضرت کے بتائے ہوئے اکامات پر چلتے تھے جب ہم نے ناچ اور ڈرامے کو اپنے گھر میں جگہ دے دیا جب ہم نے بے حیائی کو اور بد کرداری کو اپنے گھر میں جگہ دے دیا تو پھر اس کے بعد میں یہ سوسائٹی ہمیں نکالتی چلی گئی یا سوسائیٹی ہمیں نکالتی چلی گئی ہمارے درمیان کو اتنا پڑھا لکھا نہیں ہے آپ اپنے ہاں دیکھیں کون جاننے والا ہے آپ کے دین کو کون جاننے والا ہے دنیا کو اگر تھوڑا بہت دنیا کو جانتے ہیں تو اپنے چکر میں پڑے ہیں آپ کیا دے رہے ہیں سوسائیٹی کو ہم نے کوئی ماحول نہیں دیا جس سے ہمارے بچے اچھی زندگی گزار سکیں ہم نے سوسائیٹی کو ایسا انوارمنٹ نہیں دیا جس میں ہماری بچیاں اسلام کے طریقے کو سیکھ سکیں اور پھر اس کے بعد میں لوگ کلیم کرنا بیٹھ جاتے ہیں فلاں تو ایسا ہے فلاں تو یہاں آگیا تو ایسا کرے گا یہاں آگیا تو ایسا کرے گا لوگ ان باتوں پر زیادہ دھیان دینے لگے ہیں نہ سنبھلو گے مٹ جاؤ گے اے ہندی مسلمانوں تمہاری داستہ بھی نہ رہ جائے گی داستانوں میں تمہاری داستہ بھی نہ رہ جائے گی داستانوں میں بغداد کے مسلمانوں نے یہی کیا تھا ہلاکو خان کا عذاب ایسے نہیں آیا تھا جب وہاں کے لوگوں نے سرکار وہ سے آزم کے حکامات کو سرکار وہ سے آزم کے جو انہوں نے طریقہ بتایا تھا جب اس کو چھوڑ دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلاکو خان کو لاکر کے مسلمت کر دیا ہلاکو کھا کو مسلط کر دیا اور ہلاکو خاں نے مسلمانوں کو کاٹ کاٹ کر کے اور ان کی کھوپڑیوں کا مینار بنا کر کے ان کی کھوپڑیوں میں شراب پیا ان کی بہن بیٹیوں کی عزت کو لوٹا کیوں ناچ گانے کو رواج کر کے رکھے تھے اپنے گھروں میں اپنے گھروں میں میرے آقا کی حدیث مبارکہ ہے قربے قیامت مسلمان زوال کی طرف جائے گا کیوں اس کے گھروں میں ناچ گانے کا رواج پیدا ہو جائے گا بتاؤ آج کس گھر میں ٹی وی نہیں ہے اللہ ماشاءاللہ کچھ گھر ایسے ہیں نہیں تو سارے گھروں میں ٹی وی ہے سارے گھروں میں آپ دیکھیں باپ بھی بیٹھ کر کے دیکھ رہا ہے بیٹی بھی بیٹھی ہوئی ہے بیٹا بھی ہے بھی ہے سب ایک ساتھ میں بیٹھ کر کے وہ جو دو چار نچلیاں آتے ہیں اس کو دیکھنے کے لیے بیٹھے ہیں ڈرامی بازوں کو ہم نے دیکھا ہم نے قرآن کے حکامات کو کہاں سیکھا یہ ہمارے فائدے کی بات ہے یہ ہمارے فائدے کی بات ہے آج میں یہاں کھڑا ہو کر کے آپ تمامی حضرات کو یہ بات بتا رہا ہوں ہم رہے نہ رہے یہ باتیں نسلن بعد نسلن آپ کو بتاتی جا بتاتی جائیں گی بتاتی جاتی رہیں گی اگر آپ اس بات پر عمل کرو گے سنو پیارے اگر جو ہم چاہتے ہیں کہ دوبارہ اس سوسائٹی میں اپنی عزت حاصل کر لیں اگر ہم چاہ جی پیدا ہو جائے تو ہمیں کرنی ہے شہن شاہِ بتا کی رضا جوئی وہ اپنے ہو گئے تو رحمتِ پروردگار اپنی وہ اپنے ہو گئے تو رحمتِ پروردگار اپنی خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے یار زندگی گزارنے کا مزا تو تب ہے جب ہم ایسا کام گزر جائے کہ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے ذلت چاہتا ہے یا عزت چاہتا ہے رب نے فرمایا تو الذمن تشاء وتذل من تشاء اگر ذل عزت و ذلت سب میرے ہاتھ میں ہیں اور پھر میں رب نے ارشاد فرمایا کہ وما اصابکم من مصیبت فبما كسبت ایدیکم اے بندے یہ جو تم پر مصیبتیں آتی ہیں یہ جلتوں جو تجھ پر یہ آتی ہے جو تیرے ہاتھ کا بے عزتی ہوتی ہے یہ رب کے طرف سے نہیں ہے تیرے ہاتھوں کی کرتوت ہے تیرے ہاتھوں کی کرتوت ہے تیرے ہاتھوں کی کرتوت ہے سنو پیارے ہمارا حال کب صدرہ ہوا تھا ہمارا حال عروج پر جب تھا کہ جب ہم کیا کہتے ہیں میرے آقا کے مانگ پر ہم چلا کرتے تھے جب اس چیز کو ہم مانتے تھے کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے میں نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز آ گیا وقت نماز قبلہ ہو کے کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز جب ہمارے اندر یہ طریقہ تھا ہمارا جب یہ حال تھا تو یہ دنیا ہمارے پیچھے کھڑے ہو کر کے لبک کے نعرے لگاتی تھی آج اگر جو ہم تمام حضرات کو چاہیے کہ ہم دوبارہ اپنی عزت کو حاصل کریں تو ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہوگا ہمیں اپنے آپ کو چنج کرنا ہوگا ہمیں اپنی مسجدوں سے محبت کرنا ہوگی ہمیں اپنے مسجدوں کے کام کرنے والے سے محبت کرنی ہوگی ہمیں اپنے مسجدوں کو کاندھا سے کاندھا ملا کر کے اس کے کاموں کو آگے بڑھانا ہوگا اور سنو پیارے فنڈامنٹل رائٹ یہ ہے تمہاری شروعات یہاں سے تمہاری عزت کے لیے ہوگی تمہاری شروعات یہی سے ہوگی کبھی بھی آپ اگر عزت چاہتے ہوں گے تو اپنی زندگی کو گھر سے نہیں صبح فجر میں مسجد سے شروع کرنا دیکھنا پھر محسوس کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کتنی عزتیں دیتا ہے کتنی عزتیں دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی مولا کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا جو بھی چند باتیں ہم نے کہی اس پر سب سے پہلے ہمیں پھر تمام حضرات کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے استخل اللہ طبیل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ